अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी 42 शहर की सब बातों के साथ मैं हूं यूसुफ और मैं हूं रेहान तारिक। सबसे पहले एक नजर अब तक की हेडलाइंस पर। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने अदम सबूत की बुनियाद पर 1 बिल्डिंग हमला केस के मरकजी मुल्जिम आसिफ महमूद को बरी कर दिया, जबकि दीगर 3 मुल्जिमान को सुब्त तलब कर लिया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर महकमा दाखिला ने मासूम बच्ची ज़्यादती केस की तहकीकात के लिए मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दे दी। नवाब टाउन पुलिस की नवाबियां पाकिस्तानी निजात जर्मन पलट शहरी से हाथ कर गई। डकैती की वारदात का मुकदमा चोरी और फ्रॉड के दफात के तहत दर्ज कर लिया। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में कैंटीन के ठेके में बेज़ाब्तगी का इंकशाफ। कॉन्ट्रैक्ट में मुबैना तौर पर रद्द-बदल करके इमरजेंसी ब्लॉक के दरवाजे के साथ भी कैंटीन बना दी गई। डेविस रोड पर वाक़ लाइन स्टील मिल्स प्राइवेट लिमिटेड 1 करोड़ 60 लाख रुपए की टैक्स नादहिंदा निकली। FBI ने मिल्स के साथ बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए। पंजाब बार काउंसिल ने सीनियर सिविल जज लाहौर से बदतमीजी और नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करने पर 3 वकला के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए। पंजाब हुकूमत ने 6 DIGs के तकर्रुर तबादले का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मेहर खालिद दादलक DIG इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, गुलाम महमूद डोगर को DIG R&D, जबकि अली आमिर मलिक को DIG डिसिप्लिन तैनात किया गया। अब सिर्फ चालान नहीं, पर्चे भी दर्ज होंगे। सिटी ट्रैफिक पुलिस ने रवा माह ट्रैफिक में खलल डालने पर 49 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। लाहौर बोर्ड ने फीस की अदम अदायगी पर मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहानात पास करने वाले 36,000 से जायद उम्मीदवारों की इसनाद रोकी। EDU एजुकेशन परवेज अख्तर खान ने कहा है कि पंजाब एजुकेशन कमीशन के तहत तलबा को 5वीं और 8वीं के इम्तहान न दिलाने वाले प्राइवेट स्कूल्स को शोकाज नोटिस जारी किए जाएंगे। LDA की गुलचंदावी में कार्रवाई, कंप्लीशन सर्टिफिकेट न होने पर 40 से ज्यादा दुकानें सर्बमोहर कर दी। कार्रवाई के खिलाफ ताजिरों का एहतजाज। मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ने पब्लिक अफेयर यूनिट को जल्द सिफारिशात मुरतब करने की हिदायत कर दी। अपोजिशन लीडर मियां महमूद रशीद ने वज़ीर आला पंजाब के पब्लिक अफेयर यूनिट को अदालत में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। इस्लामाबाद सब डिवीजन लेस्को हुक्काम की गफलत। 1 माह कबल ट्रक की टक्कर से गिरने वाला पोल और लटकते तार इदारे की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। उधर चीफ इंजीनियर डेवलपमेंट लेस्को के दफ्तर में हाई टेंशन तारों के तरसीली निजाम के हवाले से मीटिंग। हाई कोर्ट में LDA प्लाजा आतिशज़दगी केस की समाअत। अदालत ने कमीशन को बुलंद इमारत में फायर सेफ्टी के इंतजामात का जायजा लेने का हुक्म देते हुए अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। लावारिस बच्चों की अडॉप्शन पॉलिसी तब्दील से ले इंतजामिया ने बच्चों को गोद लेने के हवाले से फैसलों के लिए 6 रुकनी कमेटी तश्कील देने का फैसला कर लिया। PC होटल में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम इंसानी स्मगलिंग की रोकथाम के लिए आगाही वर्कशॉप। DG FIA समेत आला अफसरान की शिरकत। पंजाब हुकूमत ने लाहौर समेत सूबे के 18 सरकारी यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर को होस्टल सिक्योरिटी सख्त करने की हिदायत कर दी। जराइम पेशा अफराद को पनाह देने वाली तंजीमों के खिलाफ पुलिस के साथ मिलकर कार्रवाई का हुक्म। अरकान पंजाब असम्बली का 1 माह की तनख्वाह बलूचिस्तान के ज़लज़ला मुतासरीन को देने का ऐलान। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने इमदादी सामान की दूसरी खेप भिजवाते हुए अपना हेलीकॉप्टर मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों के लिए वक्फ कर दिया। कमिश्नर इमदादुल्ला वसाल और रुकन सूबाई असम्बली ख्वाजा सलमान रफीक का गवाल मंडी के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। 3 मकामात से डेंगी लार्वा बरामद। छोटे कारोबार को फरोग देने के लिए स्मेडा और लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के माबैन मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत। तकरीब ऐवान सनत और तिजारत के सदर फारूक इफ्तिखार, CEO स्मेडा सदर अहमद नवाज सुखेरा समेत दीगर ओहदेदारान की शिरकत। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत बैतुलमाल में लिटिगेशन ऑफिसर की तैनाती का पर्चा आउट ऑफ कोर्ट आने पर उम्मीदवारों का एहतजाज। पर्चा मंसूख कर दिया।
पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिलों का कल आखिरी रोज। BS ऑनर्स और मास्टर्स के प्रोग्राम में दाखिलों के लिए तलबा कल शाम 4 बजे तक दाखिला फॉर्म जमा करा सकते हैं। जाली वफाकी वजीर का वजीर आजम हाउस में नौकरी दिलवाने का झांसा। मस्कत पलट शहरी से 65 लाख रुपए लूट लिए। मुतासिरा शख्स की दरख्वास्त पर सेशन कोर्ट ने जोहर टाउन पुलिस से रिपोर्ट तलब करी। नाकिस लकड़ी से तैयार फर्नीचर देने पर सारिफ अदालत ने गंज बख्श फर्नीचर हाउस शेजान फैक्ट्री के मालिक को 10 अक्टूबर को तलब कर लिया। पाकिस्तान AFC अंडर-16 फुटबॉल क्वालिफाइंग राउंड से बाहर हो गया। कौमी टीम ईरान के खिलाफ अहम मैच में 2-0 से शिकस्त खा गई। अमेरिका से लाहौर आते हुए रीमा खान का सामान गुम। अदाकारा ने निजी एयरलाइन इंतजामिया को बैग गुमशुदगी की दरख्वास्त दे दी। जहांगीर पार्क में वाक़ रावीन फाउंडेशन ग्रामर स्कूल के ज़ेर तमाम साइंस मेला। बच्चों के बनाए मॉडल्स की नुमाइश। कलनार की में पेशेस रिवर के उन्वान से नौजवान मुसव्विर शहराज फैसल के फनपारों की नुमाइश। सलीमा हाशमी समेत 8 से दिलचस्पी रखने वालों की शिरकत। और पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ दी आर्ट्स के ज़ेर तमाम शाकिर अली म्यूजियम में मुख्तलिफ स्कूल्स और कॉलेजेस के बच्चों के लिए शुरू होने वाले पपेट वर्कशॉप इख्तिताम पसीर हो गए। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और बुलेटिन में खबरों की तफसील। LDA की मून मार्केट गुलशन रावी में कार्रवाई। 40,000 दुकानें कंप्लीशन सर्टिफिकेट्स न होने पर सरबमोहर कर दी गईं। ताजरों का LDA की कार्रवाई पर एहतजाजी मुजाहरा, शदीद नारेबाजी भी की गई। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने गुलशन रावी में कार्रवाई करते हुए 40 से ज़ायद दुकानें सरबमोहर कर दी। LDA ने कार्रवाई कंप्लीशन सर्टिफिकेट न होने की बिना पर की। 27A सिविक सेंटर पर गुलशन हाइट्स प्लाजा और गुलशन होम प्लाजा की दुकानें सरबमोहर की। LDA हुकाम ने साबिक DG LDA सैयद तजम्मुल अब्बास के प्लाजे 9 सिविक सेंटर की दुकानें भी सील की हैं। हार्ट अटैक के मरीज क्या अस्पताल में पहले ठंडी बोतल पिएंगे? पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में कैंटीन के ठेके में मुबैना तौर पर रद्दोबदल करके इमरजेंसी ब्लॉक के दरवाजे के साथ भी कैंटीन बना दी गई। चीफ एग्जीक्यूटिव प्रोफेसर बिलाल जकरिया ने ठेके में रद्दोबदल की तहकीकात के अहकाम जारी कर दिए हैं। PIC में रवा माली साल के दौरान कैंटीन का ठेका 49,15,000 रुपये में दिया गया। ज़राए के मुताबिक मुबैना तौर पर इंतजामिया के बाज़ एहलकारों की मिली भगत से कैंटीन के कॉन्ट्रैक्ट में इंडोर के साथ आउटडोर और इमरजेंसी के दाखिली दरवाजे के साथ भी कैंटीन कायम करने की इजाज़त दे दी गई। हुकूमत पंजाब ने 6 DIGs के तकर्रो तबादलों का नोटिफिकेशन जारी किया है। तकर्रुरी के मुंतज़िर महर खालिद नाद लक को फौरी तौर पर DIG इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी तैनात किया गया है। DIG पेट्रोलिंग अजहर हमीद खोखर और DIG डिसिप्लिन मोहम्मद अजीम लगारी को फौरी तौर पर OSD बना दिया गया है। DIG R&D सलमान चौधरी को DIG पेट्रोलिंग पुलिस तैनात किया गया है। तकर्रुरी के मुंतज़िर गुलाम महमूद डोगर को DIG R&D तैनात किया गया है। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर का कहना है कि रवा माह 417 गाड़ियों के चालान किए गए, जबकि ट्रैफिक बहाव में खलल डालने पर 1732 और तेज रफ्तारी पर 36 गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की गई। CTO ने कहा कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर सुहेल चौधरी ने कहा कि शहर की अहम और मसरूफ मार्केटों, बाजारों और शॉपिंग मॉल्स के गिरदोनवाह में रॉन्ग पार्किंग, तजावुजात कायम करने, ट्रैफिक के बहाव में खलल डालने और नाजायज पार्किंग स्टैंड कायम करने पर रवा माह के दौरान 49 अफराद के खिलाफ शहर के मुख्तलिफ थानों में मुकदमात दर्ज करवाए गए हैं, जबकि चलती ट्रैफिक के बहाव में खलल डालने पर 1732 गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई भी की गई। इसी तरह खतरनाक अंदाज में ड्राइविंग, तेज रफ्तारी का मुजाहरा और वन व्हीलिंग करने पर 38 अफराद के खिलाफ मुकदमात और 417 गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की गई। मुकर्ररा हद रफ्तार से तजावुज करने पर 36 गाड़ियों को चालान टिकट जारी किए गए। उन्होंने DSPs को हिदायत की कि वो शहर की अहम और मसरूफ मार्केटों के अहदेदारान से मुलाकात करके दुकानों के सामने लगने वाली रेहड़ियों और दीगर तजावुजात को खत्म करवाएं, ताकि सड़कों पर गलत पार्किंग की वजह से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर न हो। उन्होंने शहरियों से कहा कि वो परेशानी से बचने के लिए अपनी गाड़ियों को सिर्फ और सिर्फ पार्किंग एरिया में ही खड़ी करें। सुहेल चौधरी ने कहा कि रॉन्ग पार्किंग की गई गाड़ियों, ट्रैफिक बहाव में खलल डालने वालों और मुख्तस करदा पार्किंग जगह से बाहर पार्किंग करने वालों से आहनी हाथों निपटा जाएगा। इस्लामिया पार्क सब डिवीजन लेस्को हुक्काम की गफलत और सुस्त रवि का एक और नमूना।
مزنگ کے قریب ایک ماہ قبل ٹرک کی ٹکر سے گرنے والے پول اور لٹکتے ووڈن کراس نہ صرف کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں بلکہ ادارے کی کارکردگی پر سوالیہ نشان بھی ہیں۔ مزنگ بورڈ والا چوک کے قریب ایک ماہ قبل ٹرک کی ٹکر کی وجہ سے لیسکو اسلامیہ پارک سب ڈویژن کے علاقے میں نصب بجلی کا کھمبا بری طرح تباہ ہو گیا تھا، جبکہ ٹرانسفارمر بھی گر کر ناقابل استعمال ہو گیا۔ لیسکو حکام نے جائے وقوع سے ٹرانسفارمر کو ہٹا لیا، لیکن کھمبے کے ساتھ لٹکتے ووڈن کراس تاحال اسی جگہ موجود ہیں۔ ووڈن کراس ٹوٹنے کی وجہ سے تاروں کا نظام بری طرح متاثر ہو چکا ہے، لیکن اسلامیہ پارک سب ڈویژن حکام نے سنگین مسئلے کی جانب سے آنکھیں موند رکھی ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ گرنے والے کھمبے کی وجہ سے گلی کا راستہ بھی بند ہو چکا ہے اور رات کی تاریکی میں متعدد بار حادثات بھی رونما ہو چکے ہیں۔ شکایات درج کروانے اور درخواستیں دینے کے باوجود ان کا مسئلہ حل نہیں کیا جا سکا۔ اہل علاقہ نے چیف ایگزیکٹو لیسکو سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے مسئلے کا جلد از جلد حل نکالا جائے اور متعلقہ افسران کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ڈیوس روڈ پر واقع لائن سٹیل ملز پرائیویٹ لمیٹڈ 1 کروڑ 60 لاکھ روپے کی ٹیکس نادہندہ نکلی۔ ایف بی آر نے ملز کے ساتھ بینک اکاؤنٹ منجمد کر دیے ہیں۔ ریجنل ٹیکس آفس ذرائع کے مطابق لائن سٹیل ملز پرائیویٹ لمیٹڈ کے ذمہ ود ہولڈنگ ٹیکس قیمت میں 1 کروڑ 60 لاکھ روپے واجب الادا ہے۔ آر ٹی او ذرائع کا کہنا ہے کہ لائن سٹیل ملز کو ٹیکس ادائیگی کے لیے متعدد مرتبہ نوٹسز بھجوائے گئے مگر ادائیگی نہیں کی گئی۔ ملتان روڈ کے مکینوں نے رہائشی علاقے میں زہریلے کیمیکل کی فیکٹری کے قیام کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ ضلعی حکومت کیمیکل فیکٹری بند کروا کے ان کی زندگیاں محفوظ بنائے۔ غوث الاعظم روڈ پر احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے یسرب کالونی ملتان روڈ کے رہائشیوں نے بتایا کہ یسرب کالونی میں میگا پلاسٹک اینڈ کاسمیٹک کمپنی کے نام سے فیکٹری کام کر رہی ہے، جہاں زہریلے اور ممنوعہ کیمیکل تیار کیے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے علاقے میں مضر بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ پنجاب حکومت نے لاہور سمیت صوبے کی 18 سرکاری یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کو خبردار کیا ہے کہ ہاسٹلز کی سیکیورٹی کو سخت کیا جائے اور جرائم پیشہ افراد کو پناہ دینے والی تنظیموں کے خلاف پولیس کے ساتھ مل کر کارروائی کی جائے۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی جانب سے جاری کیے گئے مراسلے میں یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کو خبردار کیا گیا ہے کہ ہاسٹلز کو جرائم پیشہ افراد سے پاک کیا جائے اور اس حوالے سے سنڈیکیٹ کے ذریعے سے مزید ہدایات بھی دی جائیں۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ سرکاری یونیورسٹیز کے ہاسٹلز کے خارجی اور داخلی راستوں پر فوری CCTV کیمرے نصب کیے جائیں اور ہاسٹلز کے وارڈن اور سپرنٹینڈنٹس ہر مہینے رہائش پذیر طلباء کا ریکارڈ اپ ڈیٹ کریں۔ سیاسی و مذہبی جماعتوں کے طلباء ونگ جرائم پیشہ افراد کی سرپرستی کر رہے ہیں، جس کا فوری سدباب کیا جائے اور غیر متعلقہ افراد کو ہاسٹل سے نکالنے کی حکمت عملی ترتیب دی جائے۔ 5 نکاتی حکومتی مراسلے کے مطابق ہاسٹلز کے کمروں سے غیر متعلقہ افراد کے رہائش پذیر ہونے کے باوجود کارروائی نہ کی گئی تو ہاسٹل وارڈن کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ اس سلسلے میں وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر مجاہد کامران کا کہنا ہے کہ سنڈیکیٹ کے آئندہ کے اجلاس میں ہاسٹلز میں رہائش پذیر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کے حوالے سے منظوری لی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف کی ہدایت پر محکمہ داخلہ نے بچی زیادتی کیس کے سلسلے میں مشترکہ تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے دی ہے۔ ذرائع کے مطابق DIG انویسٹیگیشن لاہور ذوالفقار حمید مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ ہوں گے، جبکہ پولیس کے ساتھ ساتھ ISI اور IB کے افسران بھی انویسٹیگیشن میں مدد کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف نے ہدایت کی ہے کہ بچی زیادتی کیس میں ملزمان کی گرفتاری کو ہر ممکن یقینی بنایا جائے۔ PC ہوٹل میں اقوام متحدہ کے آفس فار ڈرگ اینڈ کرائم کے زیر تمام انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے حوالے سے 2 روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ کے آخری روز کا حال بتا رہے ہیں ریحان گل اپنی اس رپورٹ میں۔ ایمرلڈ ہال میں منعقدہ ورکشاپ میں اقوام متحدہ کے آفس فار ڈرگ اینڈ کرائم کے نمائندے سیزر گیوڈیز، قانونی مشیر نوید ریاض، DGFIA سعود احمد، DIG ٹریننگ طارق مسعود یاسین، ڈائریکٹر امیگریشن ڈاکٹر عثمان انور، اسپیشل اسسٹنٹ وزیر اعلیٰ پنجاب رانا مقبول اور میڈیا نمائندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اقوام متحدہ کے نمائندے سیزر گیوڈیز نے ورکشاپ کے آخری روز بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ عالمی ادارے کی جانب سے پاکستان کے مختلف شہروں میں پرنٹ میڈیا اور دیگر ذرائع کی مدد سے انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے آگاہی مہم شروع کی گئی ہے۔ You will see later the different media tools that we have utilized in order to raise awareness, because the main objective of this campaign is really to sensitize the general public. DGFIA سعود احمد نے سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے FIA میں امیگریشن ویجیلنس سیل قائم کیا گیا ہے۔ 2 مہینوں سے جب سے یہ یونٹ قائم ہے، ہم نے 8 اپنے اہلکاروں کے خلاف پرچے دیے ہیں، ان کو گرفتار کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے 14 جو موسٹ وانٹیڈ
ह्यूमन ट्रैफिकर्स थे जो ये मज़मूम कारोबार करते थे, उनको हमने हिरासत में लिया है। पाकिस्तान में खराब माशी सूरत हाल के बायस नौजवानों की बड़ी तादाद बैरून मुल्क जाने के शौक में इंसानी स्मगलों के हथे चढ़ जाती है। हुकूमत को चाहिए कि वो ऐसे घिनौने कारोबार में मुब्तला अफराद के खिलाफ जामिया पॉलिसी तश्कील दे। कैमरामैन मोहम्मद तारिक और मोहसिन अली के साथ रेहान गुल, सिटी 42। लाहौर बोर्ड ने मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहान पास करने वाले 36,000 से जायद उम्मीदवारों की फीस की अदायगी न करने पर असनाद रोक ली हैं। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की असनाद वसूल न करने पर लाहौर बोर्ड को माली नुकसान का भी सामना करना पड़ रहा है। लाहौर बोर्ड ने 2000 से लेकर 2010 तक के इम्तहानात में कामयाब होने वाले उम्मीदवारों के असनाद रोक रखी हैं। बोर्ड हुकाम का कहना है कि ये असनाद फीस की अदम अदायगी और तलबा की अहलियत के मामलात के बायस रोकी गई हैं। मैट्रिक के 20,448 कामयाब उम्मीदवार और इंटरमीडिएट के 16,983 उम्मीदवारों के असनाद लाहौर बोर्ड में पड़ी हैं। ईडीयू एजुकेशन परवेज अख्तर खान ने कहा है कि पंजाब एजुकेशन कमीशन के तहत तलबा को 5वीं और 8वीं के इम्तहान न दिलाने वाले प्राइवेट स्कूल्स को शोकाज नोटिस जारी किए जाएंगे। हाल रोड पर वाक़ महकमा तालीम के ऑफिस में ईडीयू एजुकेशन परवेज अख्तर खान ने 25 क्लस्टर सेंटर के चेयरमैन से मीटिंग की। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए ईडीयू एजुकेशन परवेज अख्तर खान ने क्लस्टर सेंटर्स के चेयरमैन को हिदायत की है कि वो 5 अक्टूबर तक 5वीं और 8वीं के इम्तहान देने वाले तलबा की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल कर लें। बलोचिस्तान के ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद के लिए वज़ीर आज़म ने ज़लज़ला रिलीफ फंड कायम कर दिया है। दूसरी जानिब शहरी भी मुतासरीन की इमदाद के लिए दिल खोल कर अतियात जमा करा रहे हैं। तफसीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। बलोचिस्तान के ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद के लिए वज़ीर आज़म ज़लज़ला रिलीफ फंड कायम कर दिया गया है। हुकूमत पंजाब की तरफ से 10 करोड़ रुपए अतिया देने का ऐलान किया गया। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर तमाम वज़रा, स्पेशल असिस्टेंट्स और एडवाइजर्स की 1 माह की तनख्वाह वज़ीर आज़म ज़लज़ला रिलीफ फंड में जमा करवाई जाएगी। पंजाब असम्बली में मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखने वाले और उसकी इत्तेहादी जमातों के तमाम अरकान असम्बली भी अपनी 1 माह की तनख्वाह वज़ीर आज़म ज़लज़ला रिलीफ फंड में जमा करवाएंगे। हुकूमत पंजाब ने अपना हेलीकॉप्टर बलोचिस्तान के ज़लज़ले से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयों के लिए वक्फ कर दिया। तर्जुमान का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब ने हिदायत की है कि इमदादी कार्रवाइयों की तकमील तक हेलीकॉप्टर बलोचिस्तान हुकूमत के पास रहेगा। बलोचिस्तान के ज़लज़ला मुतासरीन के लिए हुकूमत पंजाब की जानिब से इमदादी सामान की दूसरी खेप रवाना कर दी गई। इमदादी सामान में अशिया खुरोनोश, खैमे और अद्वियात शामिल हैं। ओल्ड एयरपोर्ट पर सूबाई वज़ीर खुराक बिलाल यासीन और पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट के नदीम अशरफ ने इमदादी सामान रवाना किया। मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के ज़ेर एहतमाम लिबर्टी मार्केट में ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद के लिए इमदादी कैंप लगाया गया, जिसमें रुकन सूबाई असम्बली मोहसिन लतीफ़ और मुस्लिम लीग नून यूथ विंग लाहौर के जनरल सेक्रेटरी साजिद चौहान ने खुसूसी शिरकत की। मोहसिन लतीफ़ ने शहरियों और मुखय्यर हज़रात से अपील की है कि वो ज़लज़ला मुतासरीन की इमदाद के लिए अपना मस्बत किरदार अदा करें। वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ बलोचिस्तान में ज़लज़ला ज़दा इलाकों का दौरा करने के बाद लाहौर पहुँच गए। वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार भी उनके हमरा थे। रुकन कौमी असम्बली परवेज मलिक ने कहा है कि तमाम कारोबारी बिरादरी ज़लज़ले से मुतासरा अफराद की बहाली के लिए दिल खोल कर मदद करें, जो खुले आसमान तले बेयारों मददगार बैठे हैं। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर फारूक इफ्तिखार की ज़ेर सदारत इजलास में ऐवान सनत और तिजारत के नौ मुंतखब सदर इंजीनियर सुहेल लाशारी, नायब सदर काशिफ अनवर, साबिक सदर शेख मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद अली मियां समेत दीगर ने शिरकत की। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत बैतुल माल में लिटिगेशन ऑफिसर की तैनाती का पर्चा आउट ऑफ कोर्स आने पर उम्मीदवारों ने जबरदस्त एहतजाज किया। तलबा के एहतजाज के बायस पर्चा मनसूख कर दिया गया। वहादत रोड इम्तहानी मरकज के बाहर लिटिगेशन ऑफिसर की पोस्ट के लिए पर्चे का आगाज सुबह 10 बजे हुआ। ताहम 15 मिनट बाद ही उम्मीदवारों ने पर्चा देने से इनकार कर दिया। उम्मीदवारों ने एहतजाज करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने इस पोस्ट के लिए वेबसाइट पर जो कोर्स आउटलाइन दी थी, पर्चा उसके मुताबिक नहीं बनाया गया, जिसके बायस उन्होंने पर्चे का बायकॉट कर दिया। हुकूमत पंजाब ने 2 महकमों के सेक्रेटरीज को GOR1 में सरकारी रिहाइशगाहें अलॉट कर दी हैं। सेक्रेटरी माहौलियात मोहम्मद अनवर रशीद को 16A गोल्फ लेन GOR1 की रिहाइशगाह अलॉट की गई है। ये घर साबिक IG पुलिस राना मकबूल अहमद ने खाली किया था। सेक्रेटरी मवासलात मियां मुश्ताक अहमद को 17 एकमन रोड GOR1 अलॉट किया गया है। ये घर साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर काजी मोहम्मद उयूब ने खाली किया था। मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ने लाहौर में पीने का साफ पानी मुहैया करने और गुंजान आबाद इलाकों में ट्रैफिक के मसाइल को हल करने के लिए पब्लिक अफेयर यूनिट को हिदायत जारी कर दी। मियां हमजा शहबाज शरीफ की सरबराही में तश्कील पाने वाले पब्लिक अफेयर यूनिट को जल्द सिफारिशात मुरतब करने की हिदायत की गई है।
رکن قومی اسمبلی میاں حمزہ شہباز شریف کی سربراہی میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے پبلک افیئر یونٹ کو نون لیگ کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے کہ لاہور میں پینے کے صاف پانی اور شہر کے گنجان آباد علاقوں میں ٹریفک کے مسائل کے حل کے لیے وہاں کے منتخب نمائندوں سے ملاقاتیں کر کے سفارشات جلد از جلد وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کی جائیں۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر میاں محمود الرشید نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے پبلک افیئر یونٹ کو آئین کے برعکس قرار دیتے ہوئے اسے عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون بلدیاتی انتخابات سے قبل دھاندلی کر رہی ہے۔ تحریک انصاف کے اراکین صوبائی اسمبلی صدیق خان، احمد خان، ڈاکٹر نوشین حامد، سعدیہ سہیل رانا، راحیلہ انور اور دیگر کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے اپوزیشن لیڈر میاں محمود الرشید نے کہا کہ نون لیگ کی حکومت بلدیاتی انتخابات سے قبل دھاندلی کر رہی ہے۔ ایکسپو سینٹر میں چکن کی دیسی بریڈ تیار کرنے والی کمپنی بایو ویٹ اور فرانسیسی کمپنی کے اشتراک کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پولٹری بزنس سے منسلک انویسٹرز اور ویٹرنری ریسرچرز نے بھی شرکت کی۔ ایکسپو سینٹر ہال نمبر 1 میں منعقدہ تقریب میں فرانسیسی کمپنی ساسو کے جنرل مینیجر لوئی پرولٹ، چیف ایگزیکٹو آفیسر بایو ویٹ احمد وقاص، بزنس ڈیولپمنٹ مینیجر سکینہ حسین سمیت پولٹری بزنس سے منسلک افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اداکارہ ریما خان امریکہ سے لاہور پہنچ گئی۔ لاہور واپسی پر نجی ایئر لائن انتظامیہ نے بیگ کہیں گما دیا۔ لالی ووڈ کی معروف اداکارہ ریما خان امریکہ سے لاہور پہنچ گئی ہیں۔ وہ گزشتہ صبح نجی ایئر لائن کی پرواز سے امریکہ سے براستہ دبئی لاہور پہنچی، جہاں لاہور پہنچنے پر ان کے 2 بیگز میں سے ایک بیگ نہیں تھا، جس پر انہوں نے نجی ایئر لائن انتظامیہ کو اپنے بیگ کی گمشدگی کی درخواست دے دی ہے۔ سیاحت کے عالمی دن کے حوالے سے ٹی ڈی سی پی کے زیر تمام الحمرا ہال میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں کلچرل شو، پینٹنگ اور گیتوں کے مقابلے ہوئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں رضا زیدی۔ ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن آف پنجاب کی جانب سے سیاحت کے عالمی دن کے موقع پر الحمرا میں سجائی گئی تقریب میں مہمان خصوصی وزیر سیاحت رانا مشہود احمد، کمانڈر نیوی اکبر نقی، سیکرٹری سیاحت محمد خان کھیچی، ایم ڈی ٹی ڈی سی پی حبیب الرحمان گیلانی، ڈی جی آرکیالوجی ڈاکٹر عصمت طاہرہ، ایم پی تہیہ نون اور دیگر نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز ہال نمبر 1 میں کلچرل شو سے ہوا، جس میں مختلف فنکاروں نے گیت گائے اور ڈانس کے مقابلے ہوئے۔ سیاحت کے عالمی دن کے حوالے سے ایم ڈی ٹی ڈی سی پی حبیب الرحمان گیلانی کا کہنا تھا کہ ٹی ڈی سی پی ٹورزم کے حوالے سے نئے پروجیکٹ شروع کر رہا ہے۔ آج کے تمام فنکشن کو کامیاب بنانے کے لیے ٹی ڈی سی پی کے جنرل مینیجر سے لے کے اور ہمارے تمام سٹاف نے، مینیجرز نے، ہمارے ٹورزم آفیسرز نے، سب نے بہت محنت کی اور میں سب کا بہت شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ ہال نمبر 2 میں مختلف اسکولوں کے بچوں کے درمیان گیتوں اور پینٹنگز کے مقابلے ہوئے۔ امریکن لائسیٹر اسکول کے مختلف برانچوں کے طلبہ نے اپنی پرفارمنسز سے شائقین کے دل موہ لیے۔ وزیر سیاحت رانا مشہود احمد خان نے کہا کہ سیاحت اور لاہور کے تاریخی ورثے پر شروع کیے گئے پروجیکٹ سے دنیا بھر میں پاکستان کا سافٹ امیج متعارف کرائیں گے۔ کیمرامین علی شیر کے ساتھ رضا زیدی، سٹی 42۔ کلر آرٹ گیلری میں نوجوان مصور شہراز فیصل کے فن پاروں کی نمائش وشز ریور کے عنوان سے منعقد ہوئی، جس میں سلیمہ ہاشمی سمیت آرٹ سے دلچسپی رکھنے والوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ گلبرگ میں واقع کلر آرٹ گیلری میں نوجوان مصور شہراز فیصل کے فن پاروں کی ہونے والی نمائش وشز ریورز میں سلیمہ ہاشمی، زارا ڈیوڈ، اسد ہائی، اسد صلاح الدین سمیت آرٹ کے تعداد افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج شکیل احمد نے 15 بلڈنگ میں دھماکہ کیس کے مرکزی ملزم آصف محمود کو عدم شہادت پر بری کر دیا ہے، جبکہ دیگر 3 ملزمان کو ہفتے کے روز طلب کر لیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں 15 بلڈنگ میں ہونے والے بم دھماکے کے کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت میں سول لائن پولیس نے مرکزی ملزم آصف محمود، شبیر احمد، سرفراز احمد اور عابد اکرم کے خلاف چالان پیش کر رکھا ہے۔
لاہور ہائی کورٹ میں LDA پلازا اعتزادگی کے ذمہ داروں کے تعین اور فائر سیفٹی کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کے حوالے سے دائر درخواست کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے کمیشن کو بلند عمارات میں فائر سیفٹی کے انتظامات کا جائزہ لینے کا حکم دیتے ہوئے عمل درآمد رپورٹ طلب کر لی۔ لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس سید منصور علی شاہ کی عدالت میں DCO نسیم صادق اور ایڈیشنل DG LDA مریم کیانی سمیت دیگر افسران پیش ہوئے۔ DCO نسیم صادق نے شہر میں موجود 509 بلند عمارات کی فہرست پیش کی اور عدالت کو بتایا کہ فائر سیفٹی کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ مسقط پلٹ شہری سے جعلی وفاقی وزیر بن کر 65 لاکھ روپے لوٹ لیے۔ متاثرہ شخص کی درخواست پر سیشن کورٹ نے جوہر ٹاؤن پولیس سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج صفدر علی بھٹی کی عدالت میں جوہر ٹاؤن کے رہائشی محمد طلحہ نے درخواست دی کہ اس نے مسقط سے واپس آ کر تصور نامی شخص کے ساتھ ٹریول ایجنسی کا کام شروع کیا۔ تصور گیلانی نے خود کو وفاقی وزیر ظاہر کر کے مدعی کو وزیر اعظم ہاؤس میں ملازمت دلوانے کا جھانسا دیا اور 65 لاکھ روپے بٹور لیے۔ پنجاب بار کونسل نے سینئر سول جج لاہور سے بدتمیزی کرنے اور نازیبا الفاظ استعمال کرنے پر 3 وکلاء کے لائسنس معطل کر دیے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور سید حامد حسین شاہ نے لاہور ہائی کورٹ کو بھجوائے گئے ریفرنس میں شکایت کی تھی کہ 3 وکلاء سید جواد رضا، شیخ محمد ندیم اور ملک جاوید صابر نے عدالت کے وقار اور اس کے تقدس کا خیال نہ رکھتے ہوئے سینئر سول جج لاہور چودھری فاروق حسین سے بدتمیزی کی اور نازیبا الفاظ استعمال کیے۔ صارف عدالت نے گھریلو فرنیچر ناقص لکڑی سے تیار کر کے دینے اور وارنٹی کے دوران ہی ٹوٹ جانے پر گنج بخش فرنیچر ہاؤس چیزان فیکٹری کے مالک کو 10 اکتوبر کو طلب کر لیا ہے۔ صارف عدالت میں ملتان روڈ کے رہائشی سید واجد حسین نے گنج بخش فرنیچر ہاؤس چیزان فیکٹری کے مالک کے خلاف 6,68,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا، جس میں موقف اختیار کیا کہ اس نے گھر کے لیے فرنیچر تیار کرایا جس پر اس کو گارنٹی دی گئی کہ اس کی لکڑی اصل ہے جو خراب نہیں ہوگی۔ رکن صوبائی اسمبلی خواجہ سلمان رفیق اور کمشنر امداد اللہ بوسال نے ڈینگی سرویلنس اور ڈینگی سے آگاہی لینے کے لیے گوال منڈی کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور 3 مقامات سے ڈینگی لاروا بھی برآمد کر لیا۔ رکن صوبائی اسمبلی خواجہ سلمان رفیق اور کمشنر امداد اللہ بوسال نے گوال منڈی کا دورہ کیا۔ اس موقع پر چیف انٹمالوجسٹ ڈاکٹر وسیم اکرم، TMO داتا گنج بخش ٹاؤن میر محمد اکمل، TOR طاہر علی، DDOH ڈاکٹر سید سرفراز شاہ، انچارج ڈینگی سرویلنس کمشنر آفس ونگ کمانڈر ریٹائرڈ سید ریاض سمیت ضلع انتظامیہ اور انسداد ڈینگی مہم کے اہلکار بھی موجود تھے۔ جج سید حامد حسین نے کیمپ جیل کا دورہ کیا اور قیدیوں کے ہمراہ نماز جمعہ ادا کی۔ سیشن جج نے جیل کی خستہ حال بیرکس کی فوری مرمت کروانے اور معمولی جرائم کے قیدیوں کو فوری رہا کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سید حامد حسین کیمپ جیل پہنچے، جہاں انہوں نے سپرنٹینڈنٹ نوید اشرف اور اسیران کے ہمراہ نماز جمعہ ادا کی اور نماز کی ادائیگی کے بعد ان کے مسائل سنے۔ سیشن جج سید حامد حسین نے معمولی جرائم کے 43 اسیران کو رہا کروا دیا۔ CCPO لاہور چودھری شفیق احمد نے اختیارات سے تجاوز، غیر قانونی حراست، کرپشن، مقدمات کے اندراج میں تاخیر اور شہریوں کو تشدد کا نشانہ بنانے پر 6 تھانے داروں، 12 ٹریفک وارڈن سمیت 23 پولیس اہلکاروں کی برطرفی کی سزا کو برقرار رکھا ہے۔ اردلی روم میں مختلف الزامات کے تحت دی گئی سزاؤں کے خلاف اپیلیں سنتے ہوئے CCPO نے سب انسپیکٹر محمد ریاض، امجد خان، محمد عاشق، ASI فقیر الدین، نذیر احمد اور محمد افضل کی اپیلیں مسترد کرتے ہوئے انہیں ملازمت سے برطرف کر دیا ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں گے نواب ٹاؤن پولیس کی نوابیوں کے حوالے سے جو کم نہ ہو سکی۔ پاکستانی نژاد جرمن پلٹ شہری کے ساتھ ہونے والی ڈکیتی کی واردات کا مقدمہ چوری اور فراڈ کے دفعات کے تحت درج کر لیا۔ پاکستانی نژاد جرمن شہری نادر خان جرمنی سے لاہور ایئرپورٹ آیا اور اپنے دوست اختر عباس کے ہمراہ گاڑی پر ٹھوکر نیاز بیگ پل پر پہنچا، جہاں 2 موٹر سائیکلوں پر سوار پولیس کی وردیوں میں ملبوس 3 ڈاکوؤں نے گن پوائنٹ پر ان سے 6,000 یورو، 14,000 پاکستانی روپے اور 2 قیمتی موبائل فون چھین لیے۔ کوئی فلاحی ادارہ کسی لاوارث بچے کو خود کسی بھی فیملی کے حوالے کرنے کا مجاز نہ ہوگا۔ ضلع انتظامیہ نے لاوارث بچوں کے گود لینے کے حوالے سے فیصلوں کے لیے 6 رکنی کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ DC آفس نادر ہال میں ہونے والے اجلاس میں خالد بیگ DSP ET فاؤنڈیشن کے ضمیر احمد، DMS جناح ہسپتال ڈاکٹر محمد حسن سلیم، کیپٹن محمد عارف، ڈاکٹر افتخار علی مرزا، AMS میو ہسپتال ڈاکٹر محمد عامر، ڈاکٹر گلزار حسین، ڈاکٹر احمد ندیم، DOC وسیمہ عمر کے علاوہ دیگر افسران بھی موجود تھے۔ پنجاب یونیورسٹی میں داخلوں میں صرف 1 روز باقی رہ گیا ہے۔
BS آنرز اور ماسٹرز کے پروگراموں میں داخلوں کے لیے کل داخلہ فارم جمع کرانے کی آخری تاریخ ہے۔ پنجاب یونیورسٹی داخلہ کمیٹی کی جانب سے جاری ہونے والے شیڈول کے مطابق کل شام 4 بجے تک داخلوں کے خواہش مند طلبہ اپنے فارمز جمع کروا دیں۔ پنجاب یونیورسٹی میں BS آنرز کے 26 پروگرامز جبکہ MA MSc کے 40 سے زائد مضامین میں داخلے کیے جا رہے ہیں۔ جہانگیر پارک میں واقع راولن فاؤنڈیشن گرامر اسکول کے زیر تمام سائنس فیئر کا انعقاد کیا گیا۔ راولن فاؤنڈیشن اسکول میں منعقدہ سائنس فیئر میں رکن صوبائی اسمبلی رمضان صدیق اور رکن قومی اسمبلی نوید عالم نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ اس موقع پر اساتذہ اور طالب علموں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ سینئر سیکشن کے بچوں نے سائنس سے متعلق مختلف موضوعات پر تقاریر پیش کی۔ چانند ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کے زیر اہتمام علی انسٹیٹیوٹ میں چوتھے یوتھ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ رپورٹ کر رہی ہیں تزین ملک۔ علی انسٹیٹیوٹ میں منعقدہ یوتھ فیسٹیول میں ماؤنٹ ایوریسٹ سر کرنے والی پہلی پاکستانی خاتون سمینہ بیگ، کم عمر ترین IT مائکرو سرٹیفائیڈ عرفہ کریم مرحومہ کی والدہ سمینہ امجد اور بیسٹ سوئمر کا خطاب حاصل کرنے والی کرن خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف آرگنائزیشنز اور یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے نوجوانوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ فیسٹیول میں عرفہ کریم پر ایک ڈاکیومنٹری بھی پیش کی گئی، جبکہ مرحومہ کی والدہ سمینہ امجد کو شیلڈ سے نوازا گیا۔ سمینہ امجد کا کہنا تھا کہ ان کی بیٹی کا نام رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ وہ ہمیشہ کے لیے اپنا نام یہاں پہ چھوڑ گئی ہے، وہ ہمیشہ کے لیے جی گئی ہے اور میں اس فخر کو ضائع نہیں کرنا چاہتی۔ میں نے اس کو اپنی کمزوری نہیں بننے دیا، میں نے اس کو اپنی طاقت بنا لی ہے۔ یوتھ فیسٹیول میں شریک نوجوانوں نے اپنی خوشی کے اظہار کے لیے گیت گائے اور رقص بھی کیا۔ پاکستان میں وسائل کی کمی ہے، لیکن پاکستان ٹیلنٹ اور ذہانت کی دولت سے مالا مال ہے۔ کیمرہ مین عدنان علی کے ساتھ تزین ملک، سٹی 42۔ پاکستانی AFC انڈر 16 فٹ بال کوالیفائنگ راؤنڈ سے باہر ہو گیا۔ قومی ٹیم ایران کے خلاف اہم میچ میں 2-0 سے شکست کھا گئی۔ پنجاب اسٹیڈیم میں جاری AFC انڈر 16 فٹ بال کوالیفائنگ راؤنڈ کے تیسرے روز کھیلے گئے پہلے میچ میں ایران نے پاکستان کے خلاف 2-0 سے کامیابی حاصل کر کے فائنل راؤنڈ میں کوالیفائی کرنے کے لیے اپنی پوزیشن مضبوط کر لی ہے۔ میچ کے پہلے ہاف میں ایران کی جانب سے نیما مختاری نے گول کر کے اپنی ٹیم کو برتری دلائی۔ شہر کے کاروباری اتار چڑھاؤ پر ایک نظر ڈالیں گے سٹی بزنس مین۔ چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کو فروغ دینے کے لیے سمیڈا لاہور چیمبر آف کامرس کے مابین مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کرنے کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں ایوان صنعت و تجارت کے صدر فاروق افتخار، CEO سمیڈا سردار احمد نواز سکھیرا سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ سمیڈا کے چیف ایگزیکٹو آفیسر سردار احمد نواز سکھیرا نے ایوان صنعت و تجارت کے صدر فاروق افتخار، نو منتخب نائب صدر کاشف انور، سابق صدر میاں مصباح الرحمان سمیت دیگر سے ملاقات کی۔ انٹرٹینمنٹ کی رنگا رنگ دنیا سے کچھ خبریں آپ جان سکیں گے سٹی انٹرٹینمنٹ میں۔ سٹی انٹرٹینمنٹ از براٹ ٹو یو بائی ماؤنٹین ڈیو لا رہا ہے ڈیو ایکشن۔ پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس کے زیر اہتمام شاکر علی میوزیم میں مختلف سکولز اور کالجز کے بچوں کے لیے پپٹ ورکشاپ اختتام پذیر ہو گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں زین مدنی۔ جمیل بسمل پپٹ تھیٹر کے تعاون سے 4 روزہ پپٹ ورکشاپ میں شہر کے 10 سے زائد سکولز اور کالجز کے طلبہ و طالبات نے حصہ لیا۔ طلبہ و طالبات کی آخری روز کی پرفارمنس کو حاضرین نے خوب سراہا۔ ورکشاپ کے آخری روز معروف کارٹونسٹ ڈاکٹر اعجاز اکبر اور لالی ووڈ انڈسٹری کے معروف اداکار مصطفیٰ قریشی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ اسکول کالجز کے اساتذہ اور بچوں کی فیملیز سمیت PNCA کی ڈائریکٹر لاہور آمینہ پٹودی اور ڈپٹی ڈائریکٹر فاطمہ علی بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ بچوں کا کہنا تھا کہ انہیں سیکھنے کے ساتھ ساتھ تفریح کا موقع بھی میسر آیا۔ ہم نے یہاں پہ پپٹ بنانے بھی سیکھے اور انہیں کیسے یوز کیا جاتا ہے ایک اسکٹ میں، وہ بھی ہم نے سیکھا۔ بہت فن تھا اور بہت طرح کی چیزیں ہمیں سیکھنے کو ملی، بہت طرح کا آرٹ، طرح طرح کے پپٹس بنائے ہم نے، فنگر پپٹ، ساکس پپٹ، اور ہم نے یہاں پہ پریزنٹیشن کی، ہمیں بہت مزہ آیا ہے۔ مہمان خصوصی اداکار مصطفیٰ قریشی کا کہنا تھا کہ PNCA بچوں کے موضوعات پر فلمیں بھی بنائے۔ یہ تجویز کرتا ہوں کہ ساتھ ساتھ پپیٹ شو کے ساتھ ساتھ بچوں کے موضوعات پر فلمیں بھی بننی چاہیے، ان کا بڑا اثر ہوتا ہے معاشرے پر۔ PNCA انتظامیہ کا کہنا تھا کہ وہ بچوں میں آرٹ کے فروغ کے لیے ایسی ورکشاپس کا انعقاد کرتے ہیں۔ ورکشاپس کریں بچوں کے لیے بھی، بڑوں کے لیے بھی، جس میں بچے کچھ سیکھ سکیں۔
बच्चों में फनी सलाहियतों को उभारने के लिए ऐसी वर्कशॉप्स के इनेकाद से जहां मुस्तकबिल के इन मुमारों को सीखने के मौके मिलेंगे, वहीं आर्ट के फरोग में भी मदद हासिल होगी। कैमरामैन ताहिर खान के हमरा जहन मदनी हुसैनी, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट रहने के लिए आप पढ़ सकते हैं डेली सिटी 42। शहर की हर खबर से बाखबर रहने के लिए हमारे